پوس کِتھ پٲٹھۍ کیٛاہ ترٛٲیِتھ ژٕ مطلب گۄڈٕ کوتاہ اگر یِمو کوٚر اٮ۪کاوُنٛٹ نمبر سٮ۪نٛڈ دوٚپمَس ترٛٲیِتھ اٮ۪کاوُنٛٹَس یوٗتاہ مےٚ کوٚر وۄنۍ اٮ۪کاوُنٛٹ یِمو کوٚر اٮ۪کاوُنٛٹ نمبر سٮ۪نٛڈ پَتہٕ مونٛگُکھ مےٚ یوٗتاہ یوٗتاہ پَتہٕ واتہوس بہٕ اَتھ وٕنی تام یوٗتاہ چھِ مےٚ لیکھِتھ یہِ یَتھ منٛز تہِ وٕنۍکٮ۪ن 4,000 8,000 چینل تو آج ہم بات کرنے والے ہیں ایک اسکیم کے بارے میں جو آج کل انڈیا میں کچھ زیادہ ہو رہا ہے. واٹس ایپ فیس بک اور انسٹاگرام یوزرز جو ہے اس اسکیم میں انوالو ہو رہے ہیں. یہ اسکیم ویڈیو کال کے تھرو ہوتا ہے. پہلے جو میں نے کلپ چلائی وہ پہلے ہوتا تھا, ایون ابھی اس کے کچھ کیسز آ رہے ہیں اور اب جو ہو رہا ہے نا وہ آپ کو پورا شاک کر دے گا. نہیں چاہتے کہ یہ ہمارے ساتھ ہو. یہ میسج ہمارے لیے بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے کیونکہ ہمارے ساتھ کبھی بھی ایسا ہو سکتا ہے. یہ اسکیم خاص کر لڑکیوں کے ساتھ ہوتا ہے, تو ریکویسٹ ہے یہ میسج ان تک پہنچائے جن کے پاس اسمارٹ فون ہے پر وہ اس کو پراپر یوز کرنا نہیں جانتے. پہلے یا آج بھی ہمیں رانگ نمبر سے کال آتی تھی اور ہمیں موٹیویٹ کیا جاتا تھا کہ اکاؤنٹ کی ڈیٹیل دینے کے لیے اور وہ اکاؤنٹ سے پیسے لیتے تھے. وہی لوگ اب واٹس ایپ پہ یا فیس بک یا انسٹاگرام پہ آ کے آپ سے پیسے لیتے ہیں. دنوں سے مختلف فون کالز موصول ہو رہی ہے. اس دوران فون کرنے والے شخص نے کبھی فلپ کارٹ اور کبھی کسی اور ایجنسی کا نام بتایا ہے. اور یہ سب کیسے کرتے ہیں واٹس ایپ فیس بک اور انسٹاگرام کو یوز کر کے وہ ہم اس ویڈیو میں دیکھتے ہیں. آپ کو ایک رانگ نمبر سے ویڈیو کال آئے گی یا فیس بک انسٹاگرام اور واٹس ایپ پہ اور بھی کوئی سوشل پلیٹ فارم ہے آپ کے پاس جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پر رانگ نمبر ویڈیو کال کر سکتے ہیں. اگر آپ لڑکے ہو تو کوئی لڑکی آپ کے ساتھ ویڈیو کال پہ موٹیویٹ کر کے آپ کو ساتھ ویڈیو کال کرے گی اور جو ہے نیوڈ پکس شیئر کرے گی. اس کے ساتھ میں آپ کا ایک ویڈیو بن جائے گا. ویڈیو بننے کے بعد جو ہے آپ کو بلیک میل کرے گی. سیم کیس لڑکیوں کے ساتھ ہوتا ہے. کوئی لڑکا ان کے ساتھ فرینڈلی بہیو کر کے ویڈیو کال پہ لے کے آتا ہے اور نیوڈ پکس کچھ سیکنڈس چاہیے ہوتے ہیں اور ایک ویڈیو بن جاتا ہے اس کا. پھر اس میں بلیک میلنگ ہو جاتی ہے. ایک آپ سے بلیک میل کر کے پیسے کما رہے ہیں اور دوسری بات جو ہے ان کے پاس ایسی ویب سائٹس ہوتی ہے جہاں پہ وہ لوگ ان ویڈیوز کو اپلوڈ کر کے پیسے کماتے ہیں. اس کیس میں جو ہے زیادہ لڑکیاں انوالو ہو رہی ہیں, تو آپ سے ریکویسٹ ہے اگر آپ کے کانٹیکٹ میں کوئی ایسا لڑکا یا لڑکی ہے تو اس تک یہ میسج ضرور پہنچائے تاکہ وہ اویئر رہیں پہلے سے. بس اتنا ہی. امید ہے کہ آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہو. پلیز ہٹ دی سبسکرائب بٹن اینڈ فالو اس آن فیس بک. تھینک یو. اللہ حافظ.